ریلیز دینی نشست جماعت رضائے مصطفیٰ سنی داؤنی مسجد ممبئی. آج کل موبائل فونز میں ایسے سافٹ ویئر ہیں جو تمام ہونے والی باتوں کو ریکارڈ کر لیتے ہیں. کیا ایسے سافٹ ویئر یوز کرنے کی اجازت ہے جبکہ جس سے بات کی جا رہی ہے اسے معلوم نہیں ہوتا کہ اس کی ریکارڈنگ ہو رہی ہے؟ یہ دھوکہ ہے اور ہمارے یہاں دھوکے کی اجازت نہیں ہے. اگر کسی کا کلام ریکارڈ کرنے کے قابل ہے تو اس کی اجازت سے اس کلام کو ریکارڈ کیا جائے, بے اس کی اجازت کے اس کے کلام کو ریکارڈ کرنا یہ جاسوسی ہے اور دھوکہ دہی ہے اور مسلمان کو ضرر پہنچانا ہے جو ناجائز ہے.